القصہ انجمن میں حرم بے نقاب آئے، مرزا دبیر۔ القصہ انجمن میں حرم بے نقاب آئے، پر کانپتے ہوئے صفت آفتاب آئے۔ بزم شراب و رقص میں عفت مآب آئے، نظر یزید کے لیے سب شیخ و شاب آئے۔ ہے شمر کی جفا پہ محل شور و شین کا، زینب کے آگے نظر دیا سر حسین کا۔ اچھلا خوشی سے تخت پہ وہ دشمن خدا، سجاد کو سنا کے کہا شمر مرحبا۔ کرسی زر حسین کے قاتل کو کی عطا، عابد کو بیٹھنے کی زمیں پر نہ دی رضا۔ بدمست جام پیتا تھا اور بد حواس تھا، سرشاہدی کا شیشہ و ساغر کے پاس تھا۔ بولا یزید دیکھ کے سر کی شکوہ و شاں، سید کا سر یہی ہے کہا شمر نے کہ ہاں۔ شہزور تھا سپاہ حسینی کا ہر جواں، اطفال شیر خوار بھی تھے شیر بے گماں۔ رن میں انگوٹھے چوستے جھولے سے آتے تھے، پیکاں گلے پہ کھاتے تھے اور مسکراتے تھے۔ بولا وہ منہ پھرا کہ یہ اب تک سنا نہیں، اس نے کہا مبالغہ اس میں ذرا نہیں۔ شیر خدا کا زور تجھے یاد کیا نہیں، اجدر کو گاہوار میں چیرا ہے یا نہیں۔ کیا سن تھا کہ برس کے جناب امیر تھے، کل 2 مہینے کے شہ برناؤ پیر تھے۔ اس نے کہا کہ ہاں وہ امام انعام تھے، اس نے کہا کہ یہ بھی عزیز امام تھے۔ دریا دلی میں شک نہیں گو تشنہ کام تھے، سر دفتر شکوہ او جلال ان کے نام تھے۔ اشراف مکہ تھے نجبائے مدینہ تھے، سر حلقہ نام داروں کے مثل نگینہ تھے۔ ہمت میں فوج، فوج میں یکتا ہر ایک دلیر، جوہر میں تیغ، تیغ زنی میں خدا کے شیر۔ جز یاد حق زمانے کی سب نعمتوں سے سیر، حاکم پکارا خیر عنا اب زباں کی پھیر۔ ان میں سے ایک پنجتنی کا بیان کر، تفصیل وار تیغ زنی کا بیان کر۔ بولا ادب سے جوڑ کے ہاتھوں کو وہ شریر، قاسم کی حرب و ضرب کا سن حال اے امیر۔ یہ قیدیوں کے ساتھ ہے جس کی دلہن اسیر، مہر اس سے بخشوا لیا اور والدہ سے شیر۔ مہندی لگا کے خون میں یہ لال ہو گئے، صحرا بندھا تھا سر پہ کے پامال ہو گئے۔ جوڑا شہانہ پہنا کے چاک آستی ہوئی، وہ آستی نصیب عروس حزیں ہوئی۔ جنگل میں آرزو بہشت بری ہوئی، اس رشک گل کے خون سے رنگی زمیں ہوئی۔ شادی ہوئی وصال خدا کی یہ بیاہ میں، دنیا ہی کو طلاق دیا وعدہ گاہ میں۔ شربت کہا کہ تلخ تھی مہمانوں کو حیات، جس گھر میں تھا عزیزوں کا ماتم وہیں برات۔ دولہا دلہن تھے سکتے میں کیا ہے یہ واردات، منہ سے نہ بات کی نہ چنی ہاتھ سے نہ بات۔ اس وقت ایک حشر ہوا کائنات میں، جس دم دلہن کا ہاتھ دیا ماں کے ہاتھ میں۔ آئے جو معرکے میں یہ دولہا بنے ہوئے،
مردانہ وار مورچوں کے سامنے ہوئے، قد ان کے جھک گئے جو کھڑے تھے تنے ہوئے، تیرے نگاہ سے اہل زرا تھے چھنے ہوئے، الٹا جو رخ سے صحرا تو لشکر الٹ گیا، ہیبت سے ایک چہرے کی دفتر الٹ گیا، فتنے پہ فتنے اور ستم پر ستم گرا، بیرق پہ بیرق اور علم پر علم گرا، جھک کر قدم قدم سر جاہو حشم گرا، لشکر پہ آ کے لشکر اندوہ و غم گرا، رودار جو جواں تھے وہ روپوش ہو گئے، نام اپنے نامیوں کو فراموش ہو گئے، چمکا کے راہوار کو چمکارنے لگے، آواز قہر سے ہمیں للکارنے لگے، دل تاک اور تیر نگاہ مارنے لگے، جو من چلے جواں تھے وہ جی ہارنے لگے، تیغ حسن بوجہ حسن لی نیام سے، لشکر پہ آئے مثل علی دھوم دھام سے، عباس اس دلیر کو کم عمر جان کے، طرز وغا بتانے لگے پاس آن کے، ہم نے نہ دیکھا سور بھی اس آن بان کے، بولے ہم آپ پھول ہے ایک بوستان کے، رن میں نوی برس جو دو عالم ہلائے تھے، دادا کو کس نے جنگ کے آئین بتائے تھے، فرما کے واہ واہ علمدار پھر گئے، یہ اس طرف کو تول کے تلوار پھر گئے، 9 لاکھ کے نصیب پھر ایک بار پھر گئے، الٹے ہمیں پہ خنجر خوخار پھر گئے، عقل بشر رہی نہ ہوا سے ملک رہے، زیر قدم زمین نہ سر پر فلک رہے، پھر تو خدا خدا تھا بتوں کی زبان پر، تکبیر سن کے ہاتھ دھرے ہم نے کان پر، قبضہ تھا ایک تیغ کا سارے جہان پر، ایک برق قہر کوند گئی ہر مکان پر، شہروں لپک لپک کے بروئے زمیں گری، کیوں اے یزید یا تو وہ بجلی نہیں گری، مجنو کی برق آہتی بن بن چمک گئی، فریاد کا وہ تیشہ بنی کوہ تک گئی، شیریں کی باہ تھی کہ کھچی اور مڑک گئی، لیلا کی تھی کمر کے چلی اور لچک گئی، گاہے دلوں کے پردے سے منہ ڈھانکنے لگی، زخموں کے روزنوں سے کبھی جھانکنے لگی، بولا یزید یا تو میرے ہوش جاتے ہیں، جو ایسے شیر ہوتے ہیں کم چوٹ کھاتے ہیں، اس نے کہا بجاہ یوں ہی سنتے آتے ہیں، سلطان کے نصیب سے ہم فتح پاتے ہیں، غالب نہ اس پہ کوئی کسی چال سے ہوا، بسمل فقط امیر کے اقبال سے ہوا، اس نے کہا کہ ہاں مجھے بتلا تو کیا ہوا، بولا کہ غلبہ پیاس کا وقت وغا ہوا، سائل چچا سے مڑ کے وہ یوسف لقا ہوا، مڑنا تھا بس کے شیش بڑھا یا چھپا ہوا، برچھی غضب کی سینے پہ موقع سے چل گئی، لے کر انی کلیجے کو باہر نکل گئی، سننا تھا یہ کہ ٹوٹ پڑے لاش پر سوار، پھر تو حسن کے لال پہ دوڑائے راہوار، آواز دیتے تھے یہ غریبی سے بار بار،
کیوں اے چچا غلام ہی تھا کیا قصوروار، آئے نہ تم مدد کو نہ ماں بہن رونے کو، خادم کی لاش رہ گئی پامال ہونے کو، حاکم پکارا خیر سنا آگے کیا ہوا، بولا ورود پھر تو علمدار کا ہوا، سر پر علم کا سبز پھریرا کھلا ہوا، کوثر کا رخ کیے ہوئے سقا بنا ہوا، ایک حملے میں وہ نہر پہ تھے سب کنارے تھے، رو کر سکینہ بولی وہ عمو ہمارے تھے، سنتے ہی ذکر حملہ عباس اس گھڑی، درباریوں کو شیر کی آمد نظر پڑی، بے ساختہ امیروں کی صف ہو گئی کھڑی، بولا یہ شمر اس سے بھی قسمت فقط لڑی، یا نام سن کے رعب سے سب تھر تھراتے ہیں، ان کا جگر سراہی جو لڑ کے آتے ہیں، حاکم نے سوئے شمر اشارہ کیا کہ ہاں، بولا وہ بے حیا کے خلاصہ کروں بیاں، بدر و حنین و خندق و صفین و نہرواں، ایک ان کی جنگ میں تھے یہ سب معرکے اجاں، یکتا تھے یہ علی کی طرح سب خدائی میں، مہر و وفا میں خلق و کرم میں لڑائی میں، دریا کے گھاٹ تیغ سے کوسوں بڑھائے ہیں، دستے خدا کے زور انہوں نے دکھائے ہیں، طوفان امتحان کے بھور میں نہائے ہیں، کیا کیا کنویں سپاہ کو تیری جھنکائے ہیں، بھائی بے ہاتھ وار کے یہ پار ہو گئے، دل کا غبار خون کے دریا میں دھو گئے، بولا یزید ہو گئے عباس جب تمام، پھر کون آیا لڑنے کو سوئے سپاہ شام، اس نے کہا حسین کا فرزند تشنہ کام، ہم شکل تھا رسول کا جو دل بر امام، 18واں برس تھا عجب اس کی شان تھی، 16 پہر کی پیاس میں کیا آن بان تھی، یوسف لقا کا وصف کیا اس نے برملا، بولا یہ نوجوان تھا سب گھر کا لاڈلا، زینب نے لاکھ ضبط کیا پر نہ بس چلا، منہ سے نکل گیا میری گودی کا تھا پلا، اس نے کہا درست ہے برچھی جو کھائی تھی، لاشے پہ بے حواس یہی بی بی آئی تھی، پہنچا کے لاش اکبر عالی وقار کو، لائے حسین ہاتھوں پہ ایک شیر خار کو، ہچکی لگی تھی پیاس سے اس گل عذار کو، منہ کھول دیکھتا تھا شہ نامدار کو، ہلتے تھے ہونٹ بات سمجھ میں نہ آتی تھی، تالو لپک رہا تھا زبان ایٹھی جاتی تھی، سنووں کے رحم کھائے ہر ایک گبر اور یہود، وہ منہ گلاب سا کے پڑھے جس پہ سب درود، ہونٹوں سے رنگ غنچہ سوسن کا تھا نمود، وہ گوری گوری باہوں کی ساری رگیں کبود،
گھبرا کے سانس لیتے تھے، آنکھیں پھراتے تھے، یہ ضعف تھا انگوٹھے بھی چوسے نہ جاتے تھے۔ آخر بیان بچے کا نام و نسب کیا، اس کے لیے حسین نے پانی طلب کیا، آگے نہ پوچھ حرملہ نے کیا غضب کیا، تیرے جفا سے قتل اسے بے سبب کیا، گردن پہ تیر لگتے ہی معصوم ڈر گیا، ہم کا پدر سے ملنے کو بس اور مر گیا، زانوں پہ ہاتھ مار کے چلایا وہ شریر، بچے کا کیا قصور تھا کیوں مارا اس کو تیر، اس نے کہا خوشی کے لیے تیری اے امیر، حاضر ہے سر بھی بانچھوں میں اب تک بھرا ہے شیر، بولا یزید عذر و سماجت کروں گا میں، لاب خطا کے سر کی زیارت کروں گا میں، ننھا سا سر اٹھا کے جو لایا وہ ناگہاں، بانوں نے لے کے سر کی بلائیں یہ کی فغاں، حاکم بھی کم سنی پہ تمہاری ہے مہرباں، چپ کے نہ رہیو وقت سفارش ہے میری جان، کہہ دو زبان ننھی سی پیارے اگر کھلے، حاکم ردا اڑا میری دائی ہے سر کھلے، کہہ دو کہ کھول دے بھوبی اماں کا بھی گلا، کہہ دو کہ بے دوا ہے میرا بھائی لاڈلا، کہہ دو کہ میرے کنبے کو در در نہ اب پھرا، کہہ دو کہ دے حسین کو کفنانے کی رضا، بولی سکینہ سن کے یہ غلما کے بین کا، بھیا دلا دو سر مجھے بابا حسین کا، دیکھا بہت یزید نے ششماہ کا جمال، وہ بھولی بھولی شکل وہ بکھرے جھنڈولے بال، آنکھوں کو ڈب ڈبا کے کیا شمر سے مقال، پھولوں کے ساتھ ہو گئی کلیاں بھی پائے مال، میرے تو ہوش دیکھ کے یہ سر بجا نہیں، تیرا بھی دل کڑھا تھا کسی وقت یا نہیں، کہ عرض تین جا وہ پکارا کہاں کہاں، شمر لعی نے رو کے کہا ایک تو وہاں، خالی ہوا نبی کے مرقع سے جب جہاں، اور نوجوان کی لاش پہ آئے شہ زمان، بے دل تھے بے حواس تھے اور بے قرار تھے، نانا کے راہوار پہ حضرت سوار تھے، دنیا میں ایسے حادثے بھی کم گزرتے ہیں، یہ کرب تھا حسین کو گویا کہ مرتے ہیں، دستور ہے سواروں کا جس دم اترتے ہیں، پہلے جدا رکابوں سے وہ پاؤ کرتے ہیں، حضرت نے پاؤ بھی نہ نکالے رکاب سے، لاشیں بے جست کر کے گرے اضطراب سے، برچھی جدا کلے جیسے کی اور یہ دی صدا، کیوں میری جان ہوش کچھ اس دم ہوئے بجا،
اکبر نے آنکھ کھول کے چپکے سے یہ کہا، پانی پلائیے کہ ٹھہر جائے دم میرا، سوکھی زبان دکھا کے تو اکبر نے رو دیا، اور عذر کر کے سبت پیغمبر نے رو دیا۔ اس نے کہا پھر اے شہ ابرار کیا کروں، پانی ہے بند ضبط ہے دشوار کیا کروں، بولے حسین میں بھی ہوں ناچار کیا کروں، تم پیاس سے تڑپتے ہو میں پیار کیا کروں، آخر تڑپ تڑپ کے جہاں سے گزر گیا۔ بابا تو عذر کرتا رہا بیٹا مر گیا، اس وقت خانہ زاد کا تھرا گیا جگر، حضرت کی یاس پر علی اکبر کی پیاس پر، بولا یزید تو بھی ہے مکار کس قدر، کیسا یہ رحم اور یہ کیسا خدا کا ڈر، کہتا ہے اس قلق نے کلیجہ ہلا دیا، دریا تھا پاس اور نہ پانی پلا دیا، اس نے کہا کہ رحم دل اتنا نہیں غلام، لے سن میرے ملال کا اب دوسرا مقام، تپتی ہوئی زمین پہ تڑپتے تھے جب امام، آگے بڑھا میں ذبح کی نیت سے چند کام، بھولوں گا ماجرا نہ کبھی اس مقام کا، اپنا ستم اور اس پہ تحمل امام کا، تعزیست وہ حسین کی غربت نہ بھولے گی، مظلومیت نہ بھولے گی، حسرت نہ بھولے گی، وہ گرد میں اٹی ہوئی صورت نہ بھولے گی، سینے پہ موزہ رکھنے کی بدعت نہ بھولے گی، خنجر گلے پہ رکھ کے گریباں کا کھولنا، وہ دیکھنا حسین کا اور کچھ نہ بولنا، اس وقت نکلی شاہ کی بہن شور و شین سے، چاہا کہ لپٹے فاطمہ کے نور عین سے، ملنے دیا نہ میں نے بہن کو حسین سے، خنجر ملا یا حلق شہ مشرقین سے، سوکھے گلے سے خون کے فوارے بہہ گئے، زینب کی سمت ہاتھوں کو پھیلا کے رہ گئے، یہاں بھی بہت کڑھا تھا میرا دل خدا گواہ، آخر کا وہ مقام ترحم ہے آہا آہا، جب کٹ چکی علی و پیمبر کی بوسہ گاہ، بندی لیے حرم کی چلی شام کو سپاہ، سب اونٹ قتل گاہ کی جانب جو پھر پڑے، ناقوں سے پیٹتے ہوئے سادات گر پڑے،
اس وقت تک تھے سب شہداء کے تنوں پہ سر، بے سر تھا ایک لاشائے سلطان بحر و بر، لاش اپنے اپنے پیاروں کی پائی جو خون میں تر، گودی میں لے کے بیویاں بیٹھی زمین پر، بولا عمر کے اور بھی حال ان کا غیر ہو، پیاروں کے سر جو گود میں کاٹو تو سیر ہو، پھر تو ہماری تیغیں تھی اور لاشوں کے گلے، بے سر حرم کی گودوں میں تھے گود کے تلے، اکبر کی لاش بانوں کے سینے کے تھی تلے، دوڑا جو میں تو بولی کہ سر میرا کاٹ لے، شکل محمد عربی کا ادب نہیں، امت میں ہے نبی کی نبی کا ادب نہیں، جالوں یہاں سے میں تو سر ان کا اتار تو، کیا منحصر یہ ظلم ہے میرے ہی روبرو، یہ وہ ہے جس کے بیاہ کی تھی مجھ کو آرزو، میں لاش چھیننے لگا یہ سن کے گفتگو، رکھ کر گلا گلے پہ وہ ناچار گر پڑی، اس وقت میرے ہاتھ سے تلوار گر پڑی، میں کیا کہوں کہ دوڑ کے مرراح نے کیا کیا، لپٹی رہی وہ لاش سے اور سر جدا کیا، یہ سن کے سامعین نے محشر بپا کیا، بس اے دبیر حق فصاحت ادا کیا، گردش میں خود فلک ہے یہ کیا تجھ کو چین دیں، اس کا صلہ جو دیں تو جناب حسین دیں۔